وفاقی حکومت معاشی خود انصاری کے لیے کوشاں، ملک میں خود انصاری پر مبنی معاشی ترقی کے منصوبے کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ کمیٹی میں وزیر ترقی و منصوبہ بندی احسن اقبال، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب، وزیر اقتصادی امور، وزیر اطلاعات، وزیر مملکت، ریونیو اور توانائی شامل ہیں، جبکہ ایس آئی ایف سی کے نیشنل کوارڈینیٹر بھی کمیٹی اراکین کا حصہ ہیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق کمیٹی برطانوی اکانومسٹ سٹیفن ڈرکن کی تجویز کردہ معاشی پلان کا جائزہ لے گی، اور کمیٹی معاشی پلان کے مسودے اور مختلف شعبوں کا جائزہ لے کر رپورٹ دے گی۔ برطانوی معیشت دان بھی رائے کے لیے دستیاب ہوں گی۔ کمیٹی مزید اراکین کا تقرر کر سکے گی، جبکہ خزانہ ڈویژن خصوصی کمیٹی کے سیکرٹریٹ کا کردار ادا کرے گی۔